रमज़ानुल करीम मनाने के पुरकैफ अंदाज। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन। पहले इसे सुनिए। अल्लाह पाक ने दुनिया में मुख्तलिफ कौम और नस्ल को मुख्तलिफ रंगो सूरत में पैदा फरमाकर दुनिया के मुख्तलिफ मकामात में बसाया है। रमज़ानुल करीम अल्लाह पाक का महीना है। रमज़ानुल करीम की जलवागरी होते ही लोगों का दिल इबादत, तिलावत, नमाज और रोजे की तरफ माइल हो जाता है। दिल का ये मिलान कोई नई बात नहीं, बल्कि सदियों से ये मामला ऐसे ही है। अब भी इसके नजारे दुनिया भर में आम हैं। इस रिसाले में न सिर्फ गुज़िश्ता सदियों में इबादात के हवाले से मुसलमानों के कुछ मामलात का खूबसूरत बयान है, बल्कि कमोबेश 11 ममालिक के मौजूदा मामलात रमदान को भी जिक्र किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाहिल करीम। इस रिसाले की तैयारी के लिए कमोबेश 30 ममालिक के आशिकान रसूल से मालूमात लेने की कोशिश की गई है। अल्लाह करीम की तौफीक से आइंदा सालों में रमज़ानुल करीम के मौके पर मजीद ममालिक के आशिकान रसूल के मामलात जिंदगी इसी अंदाज से बयान करने का सिलसिला जारी रहेगा। अल्लाह करीम हमें अपना प्यारा प्यारा महीना रमज़ानुल करीम खैर से नसीब फरमाए और फिर अपनी रिजा के मुताबिक इबादत, तिलावत, नमाज, तरावीह और नवाफिल की कसरत के साथ इसे गुजारने की तौफीक अता फरमाए। नीज अल्लाह करीम का करीम महीना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमसे राजी होकर रुखसत हो। आमीन बिजाही खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन। अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रमज़ानुल करीम मनाने के पुरकैफ अंदाज। दुआए अत्तार। या अल्लाह पाक, जो कोई 24 सफ़हात का रिसाला रमज़ानुल करीम मनाने के पुरकैफ अंदाज पढ़ या सुन ले, उसे माह रमज़ान की मोहब्बत से नवाज कर खूब नेकियां करने की तौफीक अता फरमा और उसे वालिदैन समेत बिला हिसाब जन्नतुल फिरदौस में दाखिला देकर अपने प्यारे सबसे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस नसीब फरमा। आमीन बिजाही खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूद शरीफ के सबब मग़फ़िरत हो गई। वाक़या हज़रत अब्दुल्लाह बिन सालिह सूफी रहमतुल्लाहि अलैह बयान करते हैं कि एक मुहद्दिस यानी अहादीस मुबारका बयान करने वाले आलिम साहिब को ख्वाब में देखकर पूछा गया, अल्लाह पाक ने आपके साथ क्या मामला फरमाया? कहा, मुझे बख्श दिया। पूछा, किस सबब से? कहा, अपनी किताबों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक लिखने के सबब। बेकार गुफ्तगू से मेरी जान छूट जाए, हर वक्त काश लब पे दुरूदो सलाम हो। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। मिस्र में हिलाल रमजान देखने का रवाज कहा जाता है कि 8वीं सदी हिजरी में मिस्र के शहर अबियार में 29 शाबान शरीफ को एक महफिल होती जिसका नाम यौम रुकबा था। वहाँ के आशिकान रसूल इस दिन को रमजान करीम का चांद देखने का इंतजार करना कहते थे। उनकी आदत थी कि शाबान शरीफ की 29वीं तारीख को असर के बाद शहर के उलमाए किराम और मुअज़्ज़ज़ यानी इज्जतदार लोग काजी के घर जमा होते। दरवाजे पर इमामा शरीफ बांधे एक फर्द आवाज लगाने के लिए खड़ा होता था। जब शहर का कोई इज्जतदार शख्स आता तो वो शख्स आने वाले मेहमान का इस्तकबाल करता। काजी और मजलिस में बैठे लोग खड़े होकर उसका एहतराम करते। जब सब जमा हो जाते तो काजी और उनके साथ तमाम लोग सवारी पर सवार होकर शहर से बाहर एक ऊंची जगह जाते जहाँ माह रमजान का चांद देखने का एहतिमाम होता। उस मकाम को कालीनों और बिछौनों से आरास्ता किया जाता। फिर मगरिब की नमाज के बाद सब हजरात शहर की तरफ वापस लौट आते। वापसी पर माह रमजान मुबारक का इस्तकबाल इस शानो शौकत के साथ होता कि इनके आगे आगे शमएं, मशअलें और फानूस होते और दुकानदार अपनी दुकानों पर शमएं रोशन कर देते थे। अल्लाह पाक की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। आमीन बिजाही खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आशिक़ माह रमजान अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी दामत बरकातुहु आलिया लिखते हैं, ये क्यों हर तरफ शोर सल्ले अला है, नजर चांद रमजान का आ गया है, खुशा माह रमजान फिर आ गया है, दरे रहमत एक बार फिर वाह हुआ है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। हिलाल रमजान और मामूले अमीर अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाहि अला एहसानिही। साल हर साल से आशिक़ माह रमजान अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु आलिया आशिकान रसूल के साथ शाबान शरीफ की 29 तारीख को हिलाल रमजान की ज़ियारत का एहतिमाम फरमाते हैं। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु आलिया रमजान करीम की आमद पर बड़े खुश नजर आते हैं। चंद सालों से इस पुरकैफ महफिल के मनाजिर लाइव मदनी चैनल और अमीर अहले सुन्नत के फेसबुक पेज पर दिखाए जाते हैं। जैसे ही हिलाल रमजान नजर आता है अमीर अहले सुन्नत की आंखों से खुशी के आंसू जारी हो जाते हैं। हदीस पाक में मौजूद नए महीने के चांद को देखने की दुआ पढ़ या पढ़ा कर रो कर दुआ मांगते हैं और आशिकान रसूल को माह रमजान की आमद की मुबारकबाद देते हैं। यानी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिलाल देखते तो ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अमनी वल ईमान वस्सलामती वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। कमरी यानी इस्लामी महीने की पहली, दूसरी और तीसरी रात के चांद को हिलाल कहते हैं। इसके बाद की रातों के चांद को कमर कहते हैं। ये दुआ पहली, दूसरी और तीसरी रात तक पढ़ सकते हैं।
रमजान करीम का चांद देखने का मसला। याद रखिए 5 महीनों का चांद देखना वाजिब किफाया है। नंबर 1 शाबान, 2 रमजान, 3 शव्वाल, 4 ज़ीक़ादा, 5 ज़िलहिज्जा। शाबान का इसलिए कि अगर रमजान का चांद देखते वक्त अब्र या गुबार हो तो ये 30 पूरे करके रमजान शुरू करें, और रमजान का रोजा रखने के लिए, और शव्वाल का रोजा खत्म करने के लिए, और ज़ीक़ादा का ज़िलहिज्जा के लिए, और ज़िलहिज्जा का बकर ईद के लिए। वाजिब किफाया का मतलब यह है कि अगर शहर से चंद लोगों ने इन महीनों का चांद देख लिया तो सब की तरफ से वाजिब अदा हो गया, और अगर किसी ने भी ना देखा तो सब तारीके वाजिब यानी वाजिब को छोड़ने की वजह से गुनाहगार हुए। लिहाजा इन महीनों का चांद देखिए, इंशाअल्लाह वाजिब किफाया अदा करने का सवाब मिलेगा। आज अत्तार खूब है शादां, हाँ जमाने में आ गया रमदान, इसकी बख्शिश का होगा अब सामा, वाह क्या बात माह रमदान की। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पूरा माह नेकियों में गुजारने वाले कूस मिस्र का एक निहायत अजीम शहर है। यहाँ मसाजिद और मदारिस बड़ी तादाद में हैं। मशहूर सयाह टूरिस्ट इब्ने बतूता अपने सफरनामे में लिखते हैं कि शहर के बाहर शेख शहाबुद्दीन बिन अब्दुल गफ्फार रहमतुल्लाहि अलैह की खानकाह है। यहाँ सूफियों का रश रहता है। इस शहर में हर साल माह रमदान में ऐसे नेक लोग जमा होते हैं जो दुनियावी मामला से फारिग होकर सारा महीना इबादत में मशगूल रहते हैं। दावत इस्लामी और पूरे माह रमजान का एहतिकाफ। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, हो सके तो जिंदगी में कम से कम एक बार पूरे रमजान मुबारक का एहतिकाफ कर ही लेना चाहिए। हमारे प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा पूरे माह रमजान मुबारक का एहतिकाफ भी फरमाया है। साहिब रसूल हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, रमजान शरीफ का चांद नजर आते ही गुस्ल करके बाद साहबा किराम अलैहिम रिदवान एहतिकाफ में बैठ जाते। अल्लाह पाक की करोड़ों रहमतें नाजिल हों। हकीकी आशिक रमजान अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु आलिया पर आपने चंद साल पहले पूरे माह रमजान के एहतिकाफ का इरादा फरमाया और इसकी तरगीब दिलाई तो सैकड़ों आशिकान रमजान दावत इस्लामी के आलमी मदी मरकज फैज़ान मदीना में पूरे माह रमजान के एहतिकाफ के लिए जमा हो गए। फिर उस साल के बाद से अब 2026 तक हर साल पूरे माह रमजान का एहतिकाफ हो रहा है और इसके लिए दावत इस्लामी का एक बाकायदा शोबा बन चुका है ताकि इस इबादत के महीने को अल्लाह पाक के पाकीज़ा घर मस्जिद में गुजार कर अल्लाह पाक की रिजा हासिल करने के लिए कोशिशें की जाएं। वैसे भी एहतिकाफ का लुग़वी माना है एक जगह जमे रहना, मतलब ये कि मोतकिफ अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह अज़मत में उसकी इबादत पर कमर बस्ता होकर एक जगह जमकर बैठा रहता है। उसकी यही धुन होती है कि किसी तरह उसका परवरदिगार उससे राजी हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह आशिकान रसूल की दीनी तंजीम दावत इस्लामी के तहत पूरे माह रमजान के एहतिकाफ का सिलसिला पाकिस्तान में कमोबेश 29 मकामात पर और दुनिया के दीगर ममालिक में भी है। इस इल्मी और रूहानी माहौल में कुरान करीम दुरुस्त पढ़ने का तरीका, सुन्नतें, आदाब, मुख्तलिफ दुआएं और फर्ज उलूम, नमाज, वुजू, गुस्ल और रोजा वगैरह के जरूरी अहकाम बताए और सिखाए जाते हैं। तरगीब और शौक दिलाने के लिए दावत इस्लामी के आलमी मदी मरकज फैज़ान मदीना कराची में आशिक रमजान अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु आलिया की सोहबत में एहतिकाफ करने वाले चंद मोतकिफीन दावत इस्लामी के तासुरात पेश किए जाते हैं। आप भी सुनिए और पूरे माह रमजान के एहतिकाफ के मुतालिक अपना जहन बनाइए। एक मोतकिफ का कहना है, पूरे माह रमजान हजारों इस्लामी भाई रंगो नस्ल, कौम और जबान से बालाए ताक होकर एहतिकाफ में भाई भाई बनकर वक्त गुजार रहे हैं। गोया दावत इस्लामी गोया इस्लाम की हक्कानियत यानी सच्चाई दिखा रही है। एक मुतकिफ कुछ यूं कहते हैं, फैज़ान मदीना में आने से पहले मुझे बोलने की तमीज नहीं थी, लड़ना झगड़ना आवारागर्दी करना मेरा काम था। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये सब काम छोड़ दिए हैं। ये एहतिकाफ मेरी जिंदगी का पहला एहतिकाफ है और जिंदगी में पहली बार मैंने मुकम्मल रमजान करीम के रोजे रखे हैं। अब हर रमजान में पूरे रोजे रखूंगा। कोई कहता है कि पहली बार एहसास हुआ कि रमजान इस तरह भी गुजारा जा सकता है, तो कोई कहता है जिंदगी में कई रमजान आए और गुजर गए, हमें यहाँ आकर पता चला कि माह रमजान की कितनी अहमियत है। तमाम आशिकान रसूल की खिदमत में इल्तिजा है कि दावत इस्लामी की दीनी माहौल में कम से कम एक बार पूरे महीने के एहतिकाफ की जरूर सआदत पाइए। प्यारे इस्लामी भाई चले आओ तुम दीनी माहौल में कर लो तुम एहतिकाफ, खाली दामन मुरादों से भर जाओ तुम दीनी माहौल में कर लो तुम एहतिकाफ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। शामी आशिकान रमजान की इफ्तारी। शाम के दारुल खिलाफा दिमिश्क के बारे में लिखा है कि वहाँ के लोगों की एक बड़ी खूबसूरत बात यह है कि वहाँ रमजान करीम में कोई भी शख्स अकेला रोजा इफ्तार नहीं करता। बड़े यानी मालदार लोग अपने साथियों को दावत देते हैं और गरीबों को भी अपने साथ इफ्तार कराते हैं। ताजिर हज़रात भी ऐसे ही करते हैं, जबकि गरीब और गांव देहात के रहने वाले हर रात एक दूसरे के घर या किसी मस्जिद में जमा होते हैं। हर एक जो कुछ साथ लाया होता है वो सब मिलकर इफ्तार करते हैं। सखी बुजुर्ग हज़रत हम्माद रहमतुल्लाहि अलैह रमजान मुबारक की हर रात 50 आदमियों को अपने दस्तरखान पर बुलाते, जो आप रहमतुल्लाहि अलैह के साथ रोजा इफ्तार करते और जब ईद का दिन आता तो हर एक को कपड़े और 100 दिरहम इनायत फरमाते। अल्लाह पाक की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो। आमीन बिजाहि ख़ातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए आशिकान रमजान, रमजान करीम में रोजे के साथ साथ सदका और खैरात में भी इजाफा कर देना चाहिए, क्योंकि इस माह मुबारक में नेकियों का सवाब बहुत बढ़ जाता है। ज़ही नसीब गरीब रोजेदारों, नादारों, सफेद पोश रिश्तेदारों वगैरह की माली इमदाद की, तरावी और दीगर इबादात की भी सूरत हो जाए। बेशक कई आशिकान रमजान वक्त इफ्तार मुख्तलिफ मकामात पर इफ्तारी के स्टॉल्स लगाते हैं, लेकिन घरों में मौजूद गरीब पर्देदार रोजेदार खवातीन इन नेमतों से कैसे फायदा उठाएं। नाबालिग छोटे बच्चों जिन पर अभी रोजे फर्ज नहीं, वो भी इफ्तार की इन रौनकों को देखने और खानों से महरूम हो जाते होंगे। अगर हमारे दस्तरखान पर रंग बिरंगे
کے شربت، جوس، عمدہ کھانے کی ڈشیں، کئی قسم کے پھل یعنی فروٹ اور دیگر کئی نعمتیں موجود ہیں تو ہم اللہ پاک کا شکر ادا کریں اور اس کے شکرانے میں اپنے اس پرتکلف طعام یعنی کھانے کے بہترین اہتمام سے اپنے پڑوسیوں، سفید پوش رشتہ داروں اور مساجد و مدارس میں علم دین پڑھنے پڑھانے والوں کے لیے بھی انتظام کریں۔ فرشتوں کے سردار کے ساتھ ہاتھ ملانے کا نسخہ۔ اللہ پاک کے پیارے پیارے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے حلال کھانے یا پانی سے کسی مسلمان کو روزہ افطار کروایا، فرشتے ماہ رمضان میں اس کے لیے استغفار کرتے ہیں اور جبریل علیہ السلام شب قدر میں اس کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ ایک اور حدیث پاک میں ہے، جو روزہ دار کو پانی پلائے گا اللہ پاک اسے میرے حوض سے پلائے گا کہ جنت میں داخل ہونے تک پیاسا نہ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو حلال کمائی سے رمضان میں روزہ افطار کروائے، رمضان کی تمام راتوں میں فرشتے اس پر درود بھیجتے یعنی رحمت کی دعا کرتے ہیں اور شب قدر میں جبریل علیہ السلام اس سے مصافحہ کرتے یعنی ہاتھ ملاتے ہیں، اور جس سے جبریل علیہ السلام ہاتھ ملائیں اس کی آنکھیں اشک بار ہو جاتی ہیں اور اس کا دل نرم ہو جاتا ہے۔ اسلام میں پڑوسیوں کو سب سے پہلے افطار کروانے والے، رضا الہی کے لیے اسلام میں سب سے پہلے اپنے پڑوسیوں کو افطار میں کھانا کھلانے والے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ہیں۔ آپ نے ہی سب سے پہلے راستے میں دسترخوان بچھایا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ افریقہ کے ڈاکو اور احترام رمضان۔ شمالی افریقہ کے صحرائی علاقوں میں واقع ایک تاریخی خطہ ہے جس سے بلاد حکار کہا جاتا ہے، جہاں 8ویں صدی ہجری میں بربر قبیلے رہتے تھے۔ یہ لوگ اپنی صحرائی زندگی کے اعتبار سے سخت مگر بعض اوقات مہمان نواز بھی تھے۔ قافلوں کے گزرنے کے راستوں پر قبضہ کر کے ان سے محفوظ راستوں وغیرہ کے لیے ٹیکس لیتے تھے۔ قربان جائیں ماہ رمضان کریم کے کہ رمضان کریم میں وہ نہ تو قافلوں کو نقصان پہنچاتے اور نہ کوئی اور رکاوٹ ڈالتے، بلکہ اگر راستے میں کوئی چور سامان چرا لیتا تو اسے بھی جانے دیتے تھے۔ سبحان اللہ، رمضان کریم کی برکتوں کی کیا کہنے۔ اللہ پاک کی نافرمانی سے ہمیشہ ہی بچنا چاہیے، لیکن اگر کوئی گناہگار شخص بابرکت وقت یا بابرکت مقام کی نسبت کی وجہ سے گناہ کرنے سے باز آ جائے تو یہ ادب و احترام بسا اوقات ہمیشہ کے لیے اللہ پاک کی نافرمانی سے بچانے کا سبب بھی بن جاتا ہے، جیسا کہ ایک نیکی نے گناہوں کی عادت چھڑا دی۔ واقعہ سلسلہ عالیہ قادریہ رضویہ طاریہ کے 12ویں پیر و مرشد حضرت سیدنا شیخ ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں قافلے کے ساتھ ملک شام جا رہا تھا، راستے میں ڈاکوؤں کی جماعت نے ہمیں لوٹ لیا اور سارا مال و اسباب اپنے سردار کے سامنے ڈھیر کر دیا۔ سامان میں سے ایک شکر اور بادام کی تھیلی نکلی، سارے ڈاکوؤں نے اس میں سے کھانا شروع کر دیا مگر ان کے سردار نے اس میں سے کچھ نہ کھایا۔ میں نے پوچھا، سب کھا رہے ہیں مگر آپ کیوں نہیں کھا رہے؟ اس نے کہا، میں روزے سے ہوں۔ میں نے حیرت سے کہا، تم لوٹ مار بھی کرتے ہو، روزہ بھی رکھتے ہو؟ سردار بولا، اللہ پاک سے صلح کے لیے بھی تو کوئی راہ باقی رکھنی چاہیے۔ حضرت سیدنا شیخ شبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کچھ عرصے بعد میں نے اسی ڈاکوں کے سردار کو احرام کی حالت میں طواف خانہ کعبہ میں مشغول دیکھا۔ اس کے چہرے پر عبادت کا نور تھا اور مجاہدات نے اسے کمزور کر دیا تھا۔ میں نے حیران ہو کر اس سے پوچھا، کیا تم وہی شخص نہیں ہو؟ وہ بولا، جی ہاں میں وہی ہوں، اور سنیے اسی روزے نے اللہ پاک کے ساتھ میری صلح کروا دی ہے۔ جب آئی جوش پہ میرے کریم کی رحمت، گرا جو آنکھ سے آنسو در یگانہ ہوا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ رمضان سیل سیل سیل۔ اے عاشقان رمضان، رمضان الکریم کی تشریف آوری پر اسلامی ممالک میں معاملات زندگی بدل جاتے ہیں۔ آفیسز اور کاروباری اوقات میں نمایاں تبدیلیاں نظر آتی ہیں۔ ملازمین کی ڈیوٹی کی ٹائمنگ کم ہو جاتی ہے تاکہ وہ آسانی سے روزے رکھیں اور رات میں عبادت وغیرہ بھی کر سکیں۔ معلومات کے مطابق دنیا کے کئی ممالک بلکہ غیر مسلم اکثریتی ممالک میں بھی رمضان کریم کی آمد پر مختلف دکانوں، بازاروں اور شاپنگ مالز وغیرہ پر رمضان سیل لگتی ہے، جن میں بالخصوص وہ اشیاء جن کا سحر و افطار سے تعلق ہوتا ہے، چاہے وہ کھانے کی ہوں یا دیگر استعمال کی، ان پر اچھی خاصی ڈسکاؤنٹ سیلز لگائی جاتی ہے۔ بعض اشیاء کی خریداری پر ایک کے ساتھ ایک مفت یعنی بائی ون گیٹ ون فری کی آفر سے عاشقان رمضان فائدہ اٹھاتے اور رمضان کریم کی نعمتوں سے فیض یاب ہوتے ہیں۔ افسوس صد افسوس، اس کے برعکس بعض ممالک ایسے بھی ہیں جہاں مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہونے کے باوجود ماہ رمضان کے موسم پربہار میں عاشقان رمضان کے لیے ڈسکاؤنٹ تو دور کی بات، عام دنوں کے مطابق بھی قیمتیں نہیں ہوتی ہیں، بلکہ وہ اشیاء جن کا تعلق خاص سحری اور افطاری سے ہوتا ہے ان کی قیمت آسمانوں کو چھونے لگتی ہے۔ غریب تو غریب، درمیانی طبقے والوں کے لیے بھی پھل خریدنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ وہ آئٹمز جو سارا سال نہیں بکتے تھے وہ بھی اس ماہ مقدس میں بیچ دیے جاتے ہیں، کیونکہ کھانے والوں اور فاسٹ فوڈز کی خوب کثرت ہوتی ہے۔ ذہن نصیب، ہم یہ سمجھیں کہ ماہ رمضان مال و دولت جمع کرنے کا نہیں بلکہ نیکیاں جمع کرنے کا مہینہ ہے۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ کی ماہ رمضان مبارک کے حوالے سے چند نصیحتیں سنیے۔ جنت کے 3 حروف کی نسبت سے 3 ارشادات امیر اہل سنت۔ نمبر 1، رمضان الکریم میں نوٹ کمانے کے بجائے نیکیاں کمانے پر توجہ دینی چاہیے۔ 2، مسلمانوں کو سستا مال بیچ کر رمضان مبارک میں نیکیاں کمائیے۔ یہ رمضان مبارک مال نہیں بلکہ نیکیاں کمانے کا مہینہ ہے۔ 3، رمضان مبارک نیکیاں کرنے والوں اور جنت میں جانے والوں کا سیزن ہے۔ قدر کر بھائی ماہ رمضان کی،
کر عبادت خدائے رحماں کی، رحمت حق کا تجھ پہ ہو سایہ، واہ کیا بات ماہ رمضان کی۔ مدنی التجا، کاش وہ حکومتی ادارے جو کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں پر مقرر ہیں بالعموم سارا سال اور بالخصوص اس ماہ میں شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے ان اصولوں کا کچھ اس طرح نفاذ کریں کہ غریبوں کا بھلا ہو، بلکہ ان کے بھلے سے انشاءاللہ الکریم آپ کا بھی بھلا ہوگا۔ نیز ان کے دلوں سے نکلنے والی دعائیں آنے والی بلاؤں اور آفتوں کو دور کر کے جنت میں پہنچا سکتی ہے۔ نیک بادشاہ، کہتے ہیں سلطان ابو اسحاق اپنے اطراف کے علاقوں کے سلاطین میں سے بڑے سلاطین میں شمار ہوتے تھے۔ اس نیک دل بادشاہ کی ایک عادت یہ تھی کہ وہ ہر روز عصر کی نماز کے لیے جامع مسجد آتا اور نماز عصر کے بعد قبلے کی دیوار سے تکیہ لگا کر بیٹھتا اور قاری حضرات اس کے سامنے اونچی لکڑی کی کرسی پر بیٹھ کر سورہ فتح اور سورہ ملک کی تلاوت کرتے۔ اس پرسکون ماحول میں ان کی تلاوت کی آوازیں دلوں کو نرم کر دیتی، رونگٹے کھڑے ہو جاتے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے۔ پھر بادشاہ اپنے گھر واپس چلا جاتا۔ ماہ رمضان میں وہ ہر رات سادہ بستر استعمال کرتا تھا۔ افطار میں سب سے پہلے وہ سرید کھاتا جو ایک چھوٹے پیالے میں ہوتا، اس میں دال، گھی اور شکر چھڑکا ہوتا۔ یہ برکت کے لیے پیش کیا جاتا کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سرید کی دیگر کھانوں پر فضیلت ارشاد فرمائی ہے، اس لیے یہ سرید سب سے پہلے پیش کیا جاتا۔ اس کے بعد دیگر کھانے پیش کیے جاتے اور پورے ماہ رمضان کی راتوں میں یہی طریقہ اپنایا جاتا۔ سرید کسے کہتے ہیں؟ مفتی شریف الحق امجدی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، سرید گوشت کے شوربے میں روٹی توڑ کر بنایا جاتا ہے۔ یہ کھانا انتہائی لذیذ بھی ہوتا ہے اور کھانے میں سہل اور زود ہضم یعنی جلدی ہضم ہونے والا ہے۔ ان خصوصیات کی وجہ سے اہل عرب کو سب کھانوں سے زیادہ پسند تھا۔ حضرت علامہ علی قاری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، سب سے پہلے سرید حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے تیار کیا۔ المستطرف میں ہے کہ سب سے پہلے روٹیوں کا چورا کر کے اسے شوربے میں بھگونے والے یعنی سرید بنانے والے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا جان حضرت ہاشم رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ حدیث پاک میں ہے، برکت تین چیزوں میں ہے، مسلمانوں کے اجتماع، طعام سرید اور طعام سحری میں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پسندیدہ کھانا۔ حدیث پاک کی سب سے قابل اعتماد کتب کو سیاہ ستہ کہتے ہیں۔ ان میں سے ایک کتاب سنن ابی داؤد شریف میں ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پسندیدہ ترین کھانا روٹی کا سرید اور حیض کا سرید تھا۔ شرح حدیث، روٹی کا سرید یہ ہے کہ شوربے میں روٹی کے ٹکڑے گلا لیے جائیں حتیٰ کہ بوٹیاں بھی اس میں حل کر لی جائیں۔ یہ نہایت لذیذ زود ہضم کھانا ہے۔ حیض کے لغوی معنی ہے مخلوط چیز، اصطلاح میں کھجوریں اور مکھن کے مخلوط کھانے کو حیض کہتے ہیں۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پسند تھا۔ یہ بھی نہایت لذیذ ہوتا ہے۔ چھوارا اور کھجور ویسے بھی مقوی چیز ہے، مکھن سے مل کر اس کی خشکی کم ہو جاتی ہے، لذت بھی زیادہ ہو جاتی ہے اور نقصان بھی جاتا رہتا ہے۔ امیر اہل سنت کی ترغیب اور سرید بنانے کا طریقہ۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں، عموماً کھانے کے بعد برتنوں میں بچا ہوا سالن، ہانڈی میں لگے ہوئے کھانے کے ذرات اور بچی ہوئی روٹیوں کے ٹکڑوں کو ضائع کر دیا جاتا ہے۔ حالانکہ کھانے کے وہ ذرات جو کھائے جا سکتے ہوں انہیں پھینک دینا اسراف ہے، جو سراسر حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے۔ لہذا کھانے کے بچے ہوئے اجزاء کو پھینک دینے کے بجائے ان کی سرید بنا لی جائے۔ سرید بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ جو کچھ کھانا بچے یعنی سالن، دال اور چاول وغیرہ، اسے فریج میں محفوظ کر لیں۔ جب یہ بچا ہوا کھانا زیادہ مقدار میں جمع ہو جائے تو ان سب کو ایک ساتھ پکانے کے لیے ہانڈی میں ڈال دیں اور اوپر سے روٹی کے ٹکڑے ڈال کر اس میں بھگو لیں۔ سالن کم ہو تو تھوڑا پانی ملا لیں اور حسب ذائقہ نمک، مرچ اور زیرہ ڈال کر اسے ڈھک دیں اور کوئی وزنی چیز اس کے ڈھکن پر رکھیں۔ پھر اس کو خوب اچھی طرح پکائیں۔ جب اندازہ ہو جائے یہ خوب اچھی طرح پک چکا ہے تو اس کو تھال میں نکالیں، اوپر سے کھجور کے ٹکڑے ڈال دیں۔ اس طرح انشاءاللہ کھانا ضائع ہونے سے بھی بچ جائے گا اور بہترین غذا بھی تیار ہو جائے گی۔ اگر کوئی روٹی کے ٹکڑے اور غذا کے دانے وغیرہ سے اس طرح سرید نہ بنائے تو وہ انہیں پھینکنے کے بجائے مرغیوں، چونٹیوں یا بکریوں کو کھلا دے تو یہ بھی غذا ضائع ہونے سے بچ جائے گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ اے عاشقان رسول، یہاں تک رمضان الکریم میں گزشتہ سالوں میں دنیا کے مختلف ممالک میں کیا کیا ہوا کرتا تھا اس کا کچھ بیان تھا۔ اب انشاءاللہ چند ایسے ممالک کا ذکر کیا جائے گا جہاں رمضان الکریم کی تشریف آوری پر حالیہ یعنی کرنٹ کیا معاملات زندگی اور عبادات کی کیفیات کیا ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے مدینہ پاک سے شروع کرتے ہیں چونکہ ہماری پہلی اور آخری منزل مدینہ ہے۔ نمبر 1، مدینہ پاک میں رمضان الکریم۔ مدینہ پاک میں یوں تو سارا ہی سال رحمت، برکت اور روحانیت بھرا ماحول ہوتا ہے۔ حرمین طیبین میں حج کے بعد سب سے زیادہ رش کراؤڈ رمضان الکریم میں ہوتا ہے۔ حدیث پاک میں رمضان الکریم میں عمرہ کرنے کی ترغیب موجود ہے۔ چنانچہ فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رمضان مبارک میں عمرہ کرنا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے۔ دنیا کے کونے کونے سے عاشقان رسول ماہ رمضان مکے اور مدینے میں گزارنے کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ اس ماہ مقدس میں یہاں کی ظاہری رونقیں بھی عروج پر ہوتی ہیں۔ مسجدین کریمین میں حاضر ہونے والوں کی تعداد لاکھوں میں ہوتی ہے۔ رمضان الکریم کی آمد پر عرب شریف میں نظام زندگی بدل جاتا ہے۔
اداروں میں 8 گھنٹے کام کرنے والوں کی ڈیوٹی میں 2 گھنٹے کم کر دیے جاتے ہیں۔ مدینہ پاک کی فضاؤں میں ہر وقت خوشبو ہی خوشبو آتی ہے جس سے عاشقان رسول محظوظ یعنی لطف اندوز ہوتے ہیں۔ البتہ ماہ مقدس رمضان الکریم میں مسجد نبوی شریف کے اطراف میں خوشبو کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے۔ پورے عرب شریف میں جیلوں میں بند قیدیوں کی سزاؤں میں تخفیف یعنی کمی، بعضوں کو رہائی دے دی جاتی ہے۔ دن میں دکانیں بند یا کم وقت کے لیے کھلتی ہیں، البتہ رات دیر تک کھلی رہتی ہیں۔ بازاروں اور مارکیٹس وغیرہ کو رمضان الکریم کے استقبال کے لیے سجایا جاتا ہے۔ رمضان الکریم کی آمد سے ایک آدھ ماہ پہلے کئی اشیاء کی قیمتوں میں 50 سے 60% تک کمی کر دی جاتی ہے۔ صدقہ و خیرات کرنے کا رواج کافی بڑھ جاتا ہے۔ کئی عاشقان رسول افطار کروانے کے لیے روزہ داروں کو بلا بلا کر اپنے سفرے یعنی دسترخوان پر افطار کرنے کی ترغیب دلاتے ہیں کہ ہمارے ساتھ افطار کیجیے۔ کہیں کہیں ایک گھر میں جمع ہو کر عبادت کرنے کا بھی رجحان ہے۔ وقت افطار کئی مقامات پر مساجد کے باہر ایک خیمہ سا لگا دیا جاتا ہے جس پر افطار صائم یعنی روزہ دار کے لیے افطاری لکھا ہوتا ہے۔ نماز مغرب سے پہلے اسی مقام پر قطار میں بٹھا کر افطار کروایا جاتا ہے، پھر مسجد میں نماز کے لیے جاتے ہیں۔ عاشقان ماہ رسالت امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، شور مہ نو سن کر تجھ تک میں دواں آیا، ساقی میں تیرے صدقے میں دے رمضان آیا۔ الفاظ معنی، شور یعنی اعلان، مہ نو یعنی نئے مہینے کا چاند، دواں آنا بھاگ بھاگ کر آنا، ساقی پلانے والا، میں شراب، شراب عشق رسول۔ شرح کلام رضا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رمضان کریم کے نئے چاند کی آمد کی خبر سن کر میں بھاگا بھاگا آپ کی بارگاہ بے کس پناہ میں حاضر ہو گیا ہوں۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کریم رب کا کریم مہینہ رمضان الکریم آ گیا ہے۔ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کرم کریمانہ پر قربان، مجھے شربت دیدار سے نواز کر اپنی محبت و عشق کا جام پلا دیجیے۔ مفتی فیض احمد اویسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے یہ اشعار اس وقت کہے جس سال رمضان شریف کا پورا مہینہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں گزارنے کی تمنا اور حسرت لے کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے تھے اور وہیں سے حج ادا کیا، اس کے بعد واپس تشریف لائے۔ عاشق رمضان امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ لکھتے ہیں، مجھ کو مدینے میں رمضان کاش میسر ہو رحمان، صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ عراق میں رمضان الکریم، ملک مرشد دیار غوث پاک عراق شریف میں رمضان الکریم کی آمد پر مختلف تبدیلیوں کے بارے میں اطلاع ملی۔ یہاں کے عاشقان رسول ایک دوسرے کو رمضان مبارک کہتے ہیں، بازاروں، گھروں اور مساجد کو سجایا جاتا ہے اور خوشی کے کلمات لکھ کر لگائے جاتے ہیں اور لائٹنگ بھی کی جاتی ہے۔ نمازیوں کی تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے، چند مخصوص مقامات پر ختم قرآن کی ترکیب ہوتی ہے، انفرادی طور پر تلاوت قرآن کریم کرنے والوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے اور بعض عاشقان قرآن ختم قرآن کی سعادت پاتے ہیں۔ اعتکاف کا اہتمام بڑے شہروں میں کم اور گاؤں اور شمالی عراق میں زیادہ کیا جاتا ہے۔ شب قدر میں مساجد میں محفل قائم کی جاتی ہیں جس میں رات عبادت میں گزارنے کا اہتمام ہوتا ہے۔ طاق راتوں میں قیام اللیل یعنی رات جا کر عبادت کرنے اور باجماع نوافل کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ بچوں کو نیک کاموں کا عادی بنانے کے لیے مساجد میں مختلف کورسز اور افطاری کا انتظام کیا جاتا ہے تاکہ بچے اس طرف شوق سے آئیں۔ گھروں میں بھی ترغیب دلائی جاتی ہے۔ عراق شریف میں افطاری کی ڈشوں میں لسی، کھجور اور دال کے شوربے کا اہتمام ہوتا ہے۔ مولا تو بہر رمضان مجھ کو بنا دے نیک انسان، صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ انڈونیشیا میں رمضان کریم آبادی کے اعتبار سے دنیا کا سب سے بڑا اسلامی ملک انڈونیشیا ہے۔ اس میں مختلف برادریوں یعنی کمیونٹیز اور مساجد وغیرہ کی جانب سے سڑکوں یعنی روڈز، بازاروں یعنی مارکیٹس اور دفاتر یعنی آفیسز میں رمضان الکریم کی آمد پر مرحبا بکا رمضان یعنی اے رمضان کریم ہم تجھے مرحبا کہتے ہیں کہ بینرز اور بورڈز وغیرہ لگا کر اس ماہ مبارک کا استقبال کیا جاتا ہے اور یہاں کے عاشقان رسول ایک دوسرے کو اپنی انڈونیشین زبان میں مبارکباد دیتے ہیں جس کا اردو ترجمہ ہے، آپ کو روزے کی عبادت مبارک ہو۔ رمضان سے قبل مساجد کی صفائی اور سجاوٹ کی جاتی ہے، مساجد میں بینرز اور قرآنی آیات لگائی جاتی ہیں، گھروں میں سادہ مگر خوبصورت سجاوٹ کی جاتی ہے۔ یوں تو انڈونیشیا کی ہر مسجد میں روزانہ افطار کا سلسلہ ہوتا ہے، لیکن پورے ماہ رمضان میں افطار کا ایک بڑا پروگرام کروانے کا رواج ہے جس کے لیے باقاعدہ چندہ کیا جاتا ہے۔ کئی عاشقان رسول افطار کے وقت گھر سے کھانا مسجد میں بھجواتے ہیں کیونکہ کئی عاشقان رسول مسجد میں افطار کرتے ہیں۔ رمضان الکریم کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں مختلف مساجد میں لوگ حاضر ہو کر 2 یا 3 گھنٹے قیام اللیل کرتے ہیں جس میں 4 یا 8 رکعت نماز پڑھی جاتی ہے۔ کئی سپر مارکیٹس رمضان ڈسکاؤنٹس دیتی ہیں۔ حکومت کی جانب سے بعض اوقات سستے بازار قائم کیے جاتے ہیں جس میں ضروری اشیاء پر خصوصی پیکیجز متعارف کروائے جاتے ہیں۔ فضائیں منور، سما کیف آور، ہر ایک لمحہ رمضان کا رونق بھرا ہے، عبادت میں لذت، تلاوت میں رقت، جو ہے وقت بیدار وہ پا رہا ہے۔ 4 مراکش میں رمضان کریم۔ مراکش موروکو کی بات کریں تو وہاں کروڑوں مالکیوں کے پیشوا، عاشقوں کے امام، سچے عاشق رسول امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے مقلدین کی کثرت ہے۔ رمضان کریم کی تشریف آوری پر عوام میں ایک دوسرے کو مبارکباد دینے کا بہت رواج ہے۔
बल्कि जुमा की मुबारकबाद का भी रवाज है। यहाँ भी आमद रमजान पर बाजारों, गलियों, घरों को सजाया जाता है। मराकश के आशिकान रसूल का तिलावत कुरान करीम के हवाले से ज़ौक़ व शौक दीदनी यानी देखने के काबिल है। बच्चा बच्चा कुरान करीम पढ़ने की कोशिश करता है। सारा साल रोजाना मगरिब की नमाज के बाद लोग मस्जिद में कुरान करीम की तिलावत करते हैं। शब कद्र के हवाले से बाज मसाजिद में इंतजाम होता है और बाज जगहों पर रोजाना भी कुछ न कुछ शब बेदारी होती है। कामकाज वाले रोजेदारों और स्कूल जाने वाले बच्चों की आसानी के लिए पूरे मुल्क में 1 घंटा पीछे कर दिया जाता है ताकि सहरी के बाद कुछ आराम करके ये अपने मामलात की तरफ रवाना हो सके। इमाम मालिक रहमतुल्लाहि अलैह के फैजान से मालिकी हजरात में इश्क़ रसूल का वस्फ नुमाया है। अल्हम्दुलिल्लाह मराकिश में माह मिलाद रबीउल अव्वल में जश्न विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में जुलूस मिलाद निकलता है। लोग इसे शमआ का जुलूस कहते हैं क्योंकि इसमें बकसरत शमएं जलाई जाती हैं। ये मुबारक अंदाज पिछले तकरीबन 400 साल से चला आ रहा है। मैं इश्क़ मुहम्मद में रोया करूं काश, खुदा तुझसे ये बहरे रमदान दुआ है। ये कुरान रमदान में नाजिल हुआ है, इसी में शबे कद्र की भी अता है। 5 नाइजीरिया में रमदान करीम। नाइजीरिया अफ्रीका का सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क है और यहाँ मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद आबाद है। यहाँ भी इमाम मालिक रहमतुल्लाहि अलैह के मुकल्लिदीन की अक्सरियत है। माह मेहरबान माह रमदान की आमद पर नाइजीरिया में कुछ तब्दीलियां देखने को मिलती हैं। लोग रोजा रखकर सारा दिन मेहनत मजदूरी वाला काम करते हैं। आम दिनों में भी नमाजियों की तादाद अच्छी खासी होती है, लेकिन रमदान करीम में मजीद बढ़ जाती है। असर के बाद मार्केट्स बंद हो जाती हैं। मालदार लोग जगह जगह इफ्तारियां करवाते हैं। नमाज इशा और तरावी पढ़ने के बाद लोग सो जाते हैं। फिर रात 1 बजे उठकर नफल पढ़ते हैं। रात के 1 बजे ऐसी रौनक लगती है कि देखने वाले को लगे कि ये दिन का वक्त है। रमजान करीम के आखिरी 10 दिनों में 1 खत्म कुरान पाक और बाज मसाजिद में 3 खत्म कुरान भी किए जाते हैं। इफ्तार में इनका एक मखसूस किस्म का गर्मा गर्म शरबत होता है। इसके साथ खजूर खाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नाइजीरिया में पिछले तकरीबन 3 साल से आशिकान रसूल की दीनी तंजीम दावत इस्लामी के तहत एतिकाफ करवाने वालों का सिलसिला है। एक मस्जिद में 60 से 70 अफराद भी मुतकिफ हो जाते हैं। मकबूल जहां भर में हो दावत इस्लामी, सदका तुझे ए रब्बे गफ्फार मदीने का। 7-6 टोगो और बेनिन में रमदानुल करीम। अफ्रीका के मुल्क टोगो का मामूल नाइजीरिया से कुछ मिलता जुलता है। अलबत्ता यहाँ रमदानुल करीम की आखिरी तमाम रातों में रात 1 बजे से सहरी तक इबादत करने का मामूल होता है। जबकि अफ्रीका के दूसरे मुल्क बनीन के मामूलात रमदान में एक नुमाया तब्दीली ये है कि यहाँ के आशिकान रसूल रोजाना नमाज ज़ोहर ता असर कुरान करीम की तिलावत और असर ता मगरिब तफसीर कुरान का हल्का लगाते हैं और फिर इज्तिमाई तौर पर इफ्तार की तरकीब होती है। 8 कुवैत में रमदान करीम। मालूमात के मुताबिक कुवैत में माह रमदान शरीफ की आमद पर मसाजिद में रंगो रोगन करवाया जाता है। नमाजियों की तादाद पहले से बढ़ जाती है। पड़ोसियों और रिश्तेदारों में इफ्तारी भेजने का भी एहतिमाम किया जाता है। नीज रमदान मुबारक में जरूरी अशिया पर डिस्काउंट भी दिया जाता है। सदका और खैरात जमा किए जाते और नमाज ईद के लिए खूब एहतिमाम किया जाता है। 9 नॉर्वे में रमदानुल करीम। ग्लासगो स्कॉटलैंड के हवाले से मालूमात मिली कि माह रमदान मुबारक का अदब व एहतराम कुछ न कुछ हद तक गैर मुस्लिम भी करते हैं। अगर इनके पास कोई मुसलमान काम करता है तो उन्हें मालूम होता है कि ये इनका फास्टिंग मंथ यानी रोजा रखने का महीना है। इस एहसास की वजह से कई दफातर में मुसलमान मुलाजिमीन के लिए नमाज पढ़ने की जगह और इफ्तारी का मुनासिब इंतजाम कर दिया जाता है ताकि आशिकान रमजान बासानी अपने दीनी फराइज अदा कर सके। रमजान मुबारक की आमद से कबल बाद आशिकान रमजान एक दूसरे को खजूर का तोहफा पेश करते हैं और उनकी ख्वाहिश होती है कि उनकी दी हुई खजूरों से रोजा इफ्तार किया जाए। दाऊद इस्लामी समेत कई आशिकान रसूल के मदारिस और मसाजिद में मुकम्मल कुरान करीम की तिलावत और दरसे कुरान करीम का एहतिमाम किया जाता है। बाज़ इलाकों में जहां मसाजिद करीब नहीं होती वहां मुसलमान अपने घरों और करीबी मराकिज में तरावीह और इफ्तार का बंदोबस्त करते हैं। मुसलमानों के बाहमी प्यारो मोहब्बत भरे सुलूक को देखकर बसा औकात गैर मुस्लिमों के इस्लाम कबूल करने के वाकयात भी हैं। बाज गैर मुस्लिमों के स्टोर्स में भी माह रमजान मुबारक के मौके पर बाकायदा रमजान काउंटर कायम किए जाते हैं जहां सहरी और इफ्तारी में खाने पीने की जरूरी चीजें रखी जाती हैं। इन पर खुसूसी रियायतें भी दी यानी कीमतें कम की जाती हैं। झूमो झूमो फिर आ गया रमदान, वाह क्या बात माह रमदान की। आया अब आ गया माह यज़दान, वाह क्या बात माह रमदान की। 10 नेपाल में रमदानुल करीम। नेपाल में आमद रमदान पर सरकारी सतह पर खास एहतिमाम नहीं, अलबत्ता तकरीबन हर सूबे, जिला, शहर और गांव में मसाजिद और मदारिस के जरिए इस माह मुबारक की आमद के ऐलानात किए जाते हैं। नेकियों में रगबत, गुनाहों से नफरत, जो कि माह रमदान का खास तोहफा है। इसलिए रमदानुल करीम की आमद पर जराइम और गुनाहों में वाज़ेह तौर पर कमी हो जाती है। नीज अखलाकी हवाले से लोगों में मुस्बत तब्दीली नजर आती है। अगर यूं कहें तो गलत ना होगा कि रमदानुल करीम जैसा आपसी अदब और एहतराम किसी और महीने में देखने को नहीं मिलता। नमाजियों की अच्छी तादाद मसाजिद की तरफ रुख करती है। रमदानुल करीम में ज़कात और फितरा की अदायगी और गरीबों में राशन की तकसीम का रुझान देखा जाता है। इफ्तार दस्तरखान का भी एहतिमाम होता है। बेहरे रमदान मेरे खुदा मुझको, आशिक़े मुस्तफ़ा बना मुझको, दे दे इश्क़े नबी का सरमाया, वाह क्या बात माह रमदान की।
صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد 11 امریکہ میں رمضان الکریم مبلغ دعوت اسلامی کے ذریعے امریکہ کے حوالے سے رمضان الکریم کے بارے میں جو معلومات ملی ہیں وہ یہ ہیں کہ دنیا بھر کی طرح یو ایس اے میں بھی رمضان مبارک کی آمد ہوتے ہی مسلم کمیونٹی میں تقریباً ہر عمر کے افراد خوشی کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں. گھروں اور مساجد میں خوبصورت انداز میں رمضان مبارک کے بینر لگائے جاتے اور لائٹنگ کی جاتی ہے. دیگر مہینوں اور ایام کی بنسبت رمضان کریم میں مساجد اور اسلامک سینٹرز میں باجماعت نماز پڑھنے والوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے. یہاں اکثر مساجد اور اسلامک سینٹرز میں خواتین کے لیے الگ سے پردے کی رعایت کے ساتھ نماز اور قرآن کریم کی کلاسز وغیرہ کے لیے جگہ ہوتی ہے. کئی مساجد اور اسلامک سینٹرز میں روزانہ افطار کا اہتمام ہوتا ہے. الحمدللہ ایسے مقامات پر عصر سے تراویح کے اختتام تک بڑی رونق ہوتی ہے. گھروں میں دوست اور رشتہ داروں کو مدعو کر کے یعنی دعوت دے کر افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے. مسلم کمیونٹی کا ایک دوسرے کو مبارکباد دینے اور ایک دوسرے کو دعوت دے کر سحری اور افطار کرنے کا اہتمام تو ہوتا ہی ہے. غیر مسلم بھی مسلم کمیونٹی کو مبارکباد دیتے ہیں. شب قدر اور ختم قرآن پر بڑے روحانی اور رقت انگیز مناظر ہوتے ہیں. بھائیوں بہنوں کرو سب نیکیوں پر نیکیاں، پڑ گئے دوزخ پر تالے قید میں شیطان ہے.